बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोज़ाना वाक़यात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शुक्रिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी हज़रत फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की वफ़ात का दर्द भरा वाक़या सुनने के बाद आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। एक बार का वाक़या है कि बीबी फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा घर के तमाम काम करके चक्की पीस रही थी और रो रही थी। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो घर में तशरीफ़ लाए के देखते हैं कि घर के सारे काम हो चुके हैं और फ़ातिमा चक्की पीस रही हैं और साथ में रो रही है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो बीबी फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से पूछने लगे, ए फ़ातिमा, तू क्यों रो रही है और ये पानी किस लिए गर्म हो रहा है और इतना सारा आटा एक साथ क्यों पीस रही हो? बीबी फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा रो कर फरमाने लगीं, ए मेरे प्यारे शोहर, आज मैंने एक ख्वाब देखा है कि मेरे अबू जान किसी चीज़ को तलाश कर रहे हैं। मैंने इनसे पूछा, ए अब्बा हजूर, आप किस को तलाश कर रहे हैं? तो मेरे प्यारे अब्बा जान सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए फ़ातिमा बेटी, मैं तुझे तलाश कर रहा हूँ। बीबी फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा रो कर फरमाने लगीं कि आज का दिन मेरा इस दुनिया में आखिरी दिन है, आज मैंने अल्लाह को प्यारे हो जाना है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ये बात सुनकर बहुत ही ज़्यादा रोने लगे और फरमाने लगे, ए फ़ातिमा, अभी तक तो प्यारे नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिछड़ने का गम हमारे सीने में ही है और तू अपने बिछड़ने की बात कर रही है। मैं इस तेरी जुदाई को कैसे बर्दाश्त करूँगा? तो बीबी फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाने लगीं, जिस तरह आपने मेरे अब्बा हजूर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुदाई का गम बर्दाश्त किया है, इसी तरह से मेरी जुदाई का गम भी बर्दाश्त कर लीजिएगा। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो पूछने लगे कि ये पानी क्यों गर्म कर रही हो और ये इतना आटा क्यों पीस रही हो? आज के दिन ही तुम ये काम क्यों कर रही हो? तुमने बहुत काम कर लिए हैं। बीबी फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा रो कर फरमाने लगीं, ए मेरे प्यारे शोहर, आपके भी तो हक़ अदा करने हैं, अपने बच्चों के भी तो हक़ अदा करने हैं। मैं पानी इसलिए गर्म कर रही हूँ क्योंकि अपने दोनों बच्चों को अपने हाथों से नहला सकूं। मैं आटा इसलिए पीस रही हूँ ताकि मेरे बच्चे और आप इस आटे की रोटियां बनाकर खा सकें। मैं कपड़े धो चुकी हूँ आप लोगों के, ताकि आप लोगों को धुले हुए कपड़े मिल जाएं और आप पहन सकें। मेरे बाद मेरे बच्चों को कौन आटा गूंद कर पीस कर खिलाएगा? ये कहकर बीबी फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बहुत ही ज़्यादा रोने लगीं और साथ में हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो भी रोने लगे। हज़रत अली बीबी फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को समझा कर वहाँ से उठ लेते हैं और कहते हैं कि ये काम मत करो। तब ही बीबी फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की तबीयत ख़राब होने लगती है, इन्हें तेज़ बुखार होना शुरू हो जाता है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो रो रहे हैं, बीबी फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा रो रही हैं और इतने में घर में हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो तशरीफ़ ले आते हैं। वो दोनों अपनी माँ और बाप को रोते हुए देखते हैं तो अपनी माँ के सीने से लग जाते हैं। ज़रा सोचिए वो कैसा इल्म होगा, वो कैसा मंज़र होगा जिस माँ को पता चल जाए कि आज मैंने इस दुनिया से रुखसत हो जाना है और मेरे बच्चों का क्या बनेगा, मेरे बच्चों को कौन खाना खिलाएगा, मेरे बच्चों को कौन रोज़ सुलाएगा। इस माँ के दिल पे क्या गुज़रती होगी। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो बहुत ही ज़्यादा रोने लगे और बीबी फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा भी बहुत रोने लगीं और अपने माँ और बाप को देखकर इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो भी रोने लगे और पूछने लगे, ए अब्बा जान, आप क्यों रो रहे हैं? हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो खामोश रहे। फिर बीबी फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से पूछने लगे, ए अम्मी हजूर, आप क्यों रो रही हैं? तो बीबी फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया कि तुम दोनों अपने नाना जान की कब्र पे चले जाओ। हदीस शरीफ में आता है कि इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम प्यारे नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक पर चले जाते हैं, वहाँ पर जाकर बैठ जाते हैं। तब ही अंदर से आवाज़ आती है,
اے میرے پیارے بچوں تم لوگ واپس اپنی ماں کے پاس چلے جاؤ، میرے پاس تو تم لوگ آتے ہی رہو گے، لیکن آج اپنی ماں کو جی بھر کے دیکھ لو، آج کے بعد تمہیں تمہاری ماں کہیں نظر نہیں آئے گی۔ جب یہ بات حضرت حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے کانوں میں پڑتی ہے تو وہ دوڑتے ہوئے گھر چلے جاتے ہیں اور اپنی ماں کے سینے کے ساتھ لگ کر خوب روتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی رو رہے ہیں اور بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا بھی رو رہی ہیں، امام حسن بھی رو رہے ہیں اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہم بھی رو رہے ہیں۔ اتنے میں حضرت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی طبیعت اور بھی زیادہ خراب ہونے لگتی ہے اور وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے پاس بٹھا کر 3 باتیں کہتی ہیں۔ پہلی بات تو یہ کہتی ہیں کہ میں نے آپ کے ساتھ کوئی بھی کوتاہی کی ہو، آپ کی خدمت میں کوئی بھی کمی کی ہو یا آپ کی نافرمانی کی ہو، آپ کا کوئی حکم نہ مانا ہو تو مجھے معاف کر دیجیے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو کر کہتے ہیں، اے فاطمہ تو نبی کی بیٹی ہے، تو نے اپنا حق پوری طرح سے ادا کیا ہے، میں تجھ پر ہمیشہ خوش ہوں، مجھے تجھ سے کوئی گلہ نہیں ہے۔ بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا دوسری بات کہتی ہیں، اے میرے پیارے شوہر جب میں اس دنیا سے وفات پا جاؤں، آپ نے دوسری شادی کرنی ہو تو کر لیجئے گا، میرے بعد میرے بچوں کو ان کی ماں کی کمی محسوس نہ ہونے دیجیے گا۔ اور بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی تیسری بات آپ کو بھی حیران کر دے گی۔ بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا یہ بات کہتی ہیں کہ جب میں اس دنیا سے وفات پا جاؤں تو آپ میرے جنازے میں کسی کو بھی نہ بلائیے گا۔ یہ بات سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیران ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں، اے فاطمہ تو نبی کی بیٹی ہے، میں تیرے جنازے میں کسی کو کیوں نہ بلاؤں؟ تو بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے آج تک اپنے آپ کو پردے میں رکھا ہے، غیر مرد کی نظر نہیں پڑی، میں چاہتی ہوں میرے مرنے کے بعد بھی مجھ پر کسی غیر مرد کی نظر نہ پڑے، جب شام ہو جائے، اندھیرا ہو جائے، آپ مجھے تب دفن کیجیے گا۔ یہ بات سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت رو رہے ہیں، بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا رو رہی ہیں، امام حسن رو رہے ہیں اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو رہے ہیں۔ سوچئے ذرا وہ کیسا منظر ہوگا جب ماں رخصت ہو رہی ہے ہمیشہ کے لیے اس دنیا سے اور اس کے بچے اس کے پاس بیٹھ کر رو رہے ہیں۔ یہ الفاظ کہہ کر بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا ایک بات اور کہتی ہیں کہ میں نے آج روزہ رکھا تھا، میرے بابا جان نے میرے خواب میں آ کر مجھے یہ کہا ہے، اے فاطمہ تو سحری کر کے حضرت علی کے دسترخوان میں اور افطاری کرنا میرے ساتھ اپنے پیارے ابا جان کے ساتھ۔ یہ باتیں کہہ کر بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا اللہ کو پیاری ہو جاتی ہیں۔ بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو کفن پہنایا جاتا ہے، ان کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ جب بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے تو ایک طرف سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کندھا دیتے ہیں، دوسری طرف حضرت امام حسن اور تیسری طرف حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کندھا دیتے ہیں۔ تبھی وہاں پر ایک صحابی پہنچ جاتے ہیں جن کا نام حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتا ہے۔ تبھی حضرت علی ان سے فرماتے ہیں کہ آج نبی کی لاڈلی بیٹی کا انتقال ہو گیا ہے، ایک طرف سے تم کاندھا دے دو۔ اس طرح سے یہ جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ وہ دونوں معصوم بچے امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو رہے ہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو رہے ہیں، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی رو رہے ہیں اور جنازہ قبر کے پاس رکھا جاتا ہے، قبر کھودی جاتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس قبر کو دیکھتے ہیں جس قبر میں بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو رکھنا ہوتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت ہی زیادہ روتے ہیں، ان کی داڑھی بھیگ جاتی ہے، ان کے کپڑے بھیگ جاتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کبھی بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو دیکھتے ہیں اور کبھی اپنے بچوں کو دیکھتے ہیں۔ یہ منظر دیکھتے ہوئے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی روتے ہیں اور قبر سے کہتے ہیں، اے قبر تجھے پتہ ہے یہ جنازہ کس کا ہے؟
یہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی کا جنازہ ہے، یہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی کا جنازہ ہے جس کو امام حسن اور امام حسین کہتے ہیں، یہ ان کی ماں کا جنازہ ہے۔ تب ہی قبر سے آواز آتی ہے کہ میں رشتہ دار نہیں دیکھتی، میں اعمال دیکھتی ہوں۔ یہ قبر کی آواز جو آئی تھی وہ بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے لیے نہیں تھی، کیونکہ بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا تو بخشی بخشائی تھیں، وہ جنت کی عورتوں کی سردار تھیں۔ بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا تو ہر گناہ سے پاک تھیں۔ یہ آواز تو ہم جیسے لوگوں کے لیے تھی جو گناہ گار ہیں۔ بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو قبر میں دفنایا گیا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے دونوں بچوں کو سینے سے لگا کر وہاں قبر کے پاس بیٹھے کافی دیر تک روتے رہے۔ دونوں پیارے بچے کافی دیر تک روتے رہے، وہ اپنی ماں کو یاد کرتے رہے۔ وہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گھرانہ تھا، وہ تو بخشے ہوئے لوگ تھے، جنتی لوگ تھے، جنت کے لوگوں کے سردار تھے۔ نافرمان لوگ تو ہم ہیں جن سے قبر ہزار سوال کرے گی کہ کون سے اعمال لے کر آئے ہو میرے پاس۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔